السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایکسکیوز می، میں نا انٹرویو کے لیے کوئی آ رہے ہیں، نعمان اعجاز اور سمیع خان آ رہے ہیں، وہ آپ نے انہیں دیکھا کہیں پہ؟ سر نعمان سمیع میں ہی. نعمان سمیع یعنی نعمان اعجاز نہیں، سمیع خان نہیں آ رہے، آپ ہی ہیں دونوں. اوکے اوکے، آپ کا نام ہے یہی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں نے آپ کا انٹرویو کرنا ہے، پلیز میں کر لوں شروع. جی پلیز. کوئی کرسی؟ السلام علیکم. نہیں نہیں نہیں، کرسی کی تو نہیں، ٹائم نہیں، اتنا ٹائم کام ہے تو وہ نا جلدی جلدی کر دے. کرسی بیٹھے، اتنا فارمیلٹی کی ضرورت نہیں ہے. آپ بھی کھڑے کھڑے اچھے لگ رہے ہیں. چلیں شو سٹارٹ کرتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، میرا نام شیخ قاسم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں دل پہ مت لینا. آج میرے ساتھ موجود ہیں نعمان اعجاز نہیں، سمیع خان نہیں، ان کا نام ہے کیا نام تھا، نعمان سمیع صاحب. ٹھیک ہے، تو ان سے ہم بات کرنے لگے ہیں. السلام علیکم، کیا حال چال آپ کا؟ وعلیکم السلام. ٹھیک ہے. اچھا اچھا، میں نے آپ کو پہچان لیا. میں بڑی دیر سے نوٹ کرتا کہ میں نے آپ کو کہاں دیکھا ہے. اب وہی دیکھا نا جو آج کل دستک جو ہوتا ہے اس کے جی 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 اشتہار میں. آپ ہر وقت کھا رہے ہوتے ہیں، ہر چیز کھا رہے ہوتے ہیں، آپ کھا کھا کے موٹے کی نہیں ہو گئے؟ وہ آپ نے دیکھا ہے نا، اس کے اندر میں تھوڑا چھوڑ دیتا ہوں، آدھا چھوڑ دیتا ہوں کھانا. چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کی امی اتنا زیادہ آپ کو کھانا بنا کے کیوں دیتی؟ شاید آپ کی امی کو پتہ ہے کہ ہے نا آپ کا جو آفس بوائے وہ کھانا کھا جاتا ہے. نہیں وہ میری امی نہیں ہے. اچھا دیکھیں، وہ اصلی امی آپ کی؟ نہیں وہ میری اصلی امی. اچھا آپ کے ابو کدھر ہیں؟ یار آپ سیریس ہیں؟ نہیں نہیں، آپ کے ابو نہیں دکھائی دیے سائڈ میں. ابو بھی آفس جاتے ہیں. اچھا آپ کے امی بال بڑے اچھے کٹے ہوئے ہیں، مگر وہ ابھی ایڈ آیا تو آپ کے بال اتنی جلدی آ کیسے گئے؟ وہ شوٹ پہلے ہوتا ہے نا اصل میں، یعنی وہ ایک دو دن پہلے ہوا تھا، تو ایک دو دن میں آپ کے بال آ جاتے ہیں، جلدی گروتھ ہوگی نا. اب وہ ہوتے ہیں وہ. اچھا بات سنیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں. اس کو کٹ کریں، اس کو کٹ کریں پلیز. میں یہاں پہ فلم پروموٹ کرنے کے لیے آیا ہوں. اچھا آپ نے فلم بھی کر لی ہے؟ جی جی. اتنی جلدی آپ کو ایڈ اتنا ہٹ ہو گیا، اتنی جلدی فلم بھی مل گئی؟ نہیں فلم ہم نے 6 مہینے سال پہلے شوٹ کی تھی. ان لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ ایڈ ہٹ ہو جائے گا. اچھا اچھا چل فلم پہ آیا، فلم تلاش. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ دوبارہ سٹارٹ کریں. اچھا یہ وہی فلم ہے نا جس کے اندر ایک گاڑی کی فوٹو آتی ہے، یعنی گاڑی کا ایڈ ہے وہ، اس کے اندر گاڑی پہ یہ پوری سٹوری؟ نہیں نہیں، وہ سٹوری ہے 3 اسٹوڈنٹس ہیں، ان کی سٹوری ہے وہ. اسٹوڈنٹس کون ہیں؟ میں ہوں، نعمان سمیع، احمد زیب، فاریہ حسن، ہم 3 اسٹوڈنٹس. آپ اشتہار میں تو آفس میں کام کر رہے تھے، تو یہ اسٹوڈنٹ کب بن گئے آپ؟ میں ایکٹر ہوں. اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا اس کے نام ڈاکٹر بنے ہیں شاید، ڈاکٹر ہیں نا آپ اس کے؟ ہم تینوں ڈاکٹر. تو آپ ہاسپٹل میں کیوں نہیں ہیں، آپ گاڑی میں کیوں ہیں؟ گاڑی میں بھی کوئی پیشنٹ تھا؟ گاڑی میں احمد اور فاریہ ہیں، آپ نہیں ہیں گاڑی سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں. اچھا اچھا اچھا، اس کا مطلب آپ فلم میں ہے ہی نہیں، وہ لوگ پوری اسٹوری یہ اور آپ آخری سین میں آئیں گے، اس کا مطلب ہے؟ نہیں نہیں، ایک سین ہے آپ کا. نہیں نہیں، میں دو سین میں ہوں. ڈھائی سین ہیں، کافی سینز ہیں، آپ کو فلم دیکھنی پڑے گی. کافی کافی کتنے ہوتے ہیں یار؟ بات سنیں، یہ کوئی مزاق؟ اچھا وہ جو آپ، اچھا بتائیں مجھے، بتائیں فلم کا کانسیپٹ کیا ہے، تھوڑا سا فلم کے بارے میں بتا دینا. آپ اس وقت سے پتہ نہیں کیا باتیں کر رہے ہیں. دیکھیے پہلے تو ان کو بولیں کہ پلیز یار ہم دوبارہ اسٹارٹ کر سکتے ہیں، تھوڑا میں بتانا چاہ رہا ہوں. جی جی اسٹارٹ اسٹارٹ چلیں. تھینک یو. یہ فلم ایکچولی ایک ٹرائنگل لو اسٹوری ہے، اور ٹرائنگل ہے جی، ایک لڑکی دو لڑکے. ٹرائنگل کے کتنے نقطے یعنی کونے ہوتے ہیں؟ 3. اچھا مجھے لگا 4 ہوتے ہیں. وہ کیا ہوتا ہے جو جس کے 4 ہوتے ہیں؟ وہ اسکوائر ہوتا ہے. آپ نہیں، ریکٹینگل ہوتا ہے. آپ کو بھی شیپس نہیں آتی، چلے کوئی بات نہیں، آگے بتائیں. اچھا یار ایک سیکنڈ، مجھے نہیں نہیں نہیں، آپ بتا رہے تھے اس کے اندر آپ کی ہیروئن ہے اس کے اندر؟ جی فاریہ حسن ہے. فاریہ حسن ہے، احمد زیب ہیں. ٹرائنگل لو اسٹوری ہے، اس میں مصطفیٰ قریشی صاحب ہیں، سلیم مہراج ہے، عدنان شاہ ٹیپو ہے. قریشی کے ساتھ بھی ہے آپ کا ٹرائنگل سا؟ وہ میرے سردار بنے ہوئے ہیں، کوئی ٹرائنگل نہیں ہے. اچھا ان کے ساتھ نہیں ہے ٹرائنگل. یہ کون سی فلم ہوتی ہے جس کے اندر یہ ٹرائنگل مردوں کے ساتھ؟ نہیں وہ 3-4 ہو سکتے ہیں ٹرائنگل، آپ ان کے ساتھ بھی ہو سکتا. اچھا مجھے بتا، ہیروئن اینڈ پہ آپ کو ملتی ہے یا آپ کے دوسرے فرینڈ کو ملتی ہے؟ یہ تو فلم دیکھنی پڑے گی نا اس چیز کے لیے. نہیں اسے مجھے پتا چل جائے گا آپ مین ہیرو ہیں یا سائڈ ہیرو ہیں جو اینڈ پہ مر جاتا ہے.
देखिए ये चीज़ नहीं होती कि जिसको हीरोइन में ना मिले वो मेन हीरो नहीं होता, इस तरह की बहुत ऐसी होते हैं, ऐसी होते हैं। आपको किसी ने गलत बताया होगा, जिसको हीरोइन मिलती वही ही हीरो होता है। अच्छा नहीं, आप सही कह रहे हैं, वैसे हीरोइन बड़ी प्यारी है, उनका नंबर मिल जाएगा मुझे प्लीज यार? असफर मोबाइल नंबर मुझे ये किधर आपने भेजा है? आप फेसबुक एड्रेस मुझे मिल जाए, ये यहाँ पे एक आए हुए मेरे साथ पता नहीं किस तरह का मजाक कर रहे हैं। आप मेरी दोस्ती करा देंगे उनसे? फारिया थी ना यार, मुझे हाजरीन गेस्ट चलेंगे शायद उन्हें ना, हम अपना शो बाद में दोबारा दूसरे ये मुझे बताएं आप इजी हो गए? हाँ मैं इजी हूँ। गुड गुड गुड। अब मुझे बताएं आप फिल्म के बारे में कुछ बताना चाह रहे थे शायद। अब ये आ कब रही है? ये 15 नवंबर को आ रही है। अच्छा, आपको लगता है कि आपकी फिल्म जो है ये उसके साथ आ रही है ना, ये मायरा खान की फिल्म के साथ आ रही है, ये जो आ रही है ये वो कुछ जो थी लेजेंड ऑफ मौला जट के साथ आ रही है आपकी फिल्म, मैंने सुना। मुझे बाकी फिल्मों का नहीं पता कि वो कब आ रही है, लेकिन हमारी अच्छा। फिल्म 15 नवंबर को आ रही है। 15 नवंबर को आ और रही है। प्लीज़ वो उसके साथ आ रही है, वो Let It Go का पार्ट जो तो था, देखिए मुझे फ्रोज़न 2 के साथ, नहीं मुझे ये नहीं तो पता। आपको लगता है आपका एल्सा के साथ मुकाबला होगा? एल्सा का पता है आपको? हाँ, वो Let It Go, उनके साथ आपका मुकाबला होगा, तो आपको कैसा फील हो रहा है? आपको नहीं लगता कि वो ज्यादा मशहूर है? एल्सा ना असली इंसान नहीं है, वो एक एनिमेटेड कैरेक्टर है। अच्छा, हम असली इंसान है, फिर भी आपका मुकाबला उनके साथ है? तो कैसा फील हो रहा है आपको एल्सा के साथ मुकाबला करके? मैं आपको बताता हूँ। चलें आप फिर जा रहे हैं, ठीक है, कोई बात, इनको ना कोई इशू है, ठीक है, तो कोई मसला नहीं, मैं डॉक्टर अच्छा मैं जाता हूँ जिनको ना रिकमेंड मैं करा दूंगा। तो इसके साथ शो ख़त्म करते हैं, तो ये तलाश फिल्म इनकी मैं तो शायद ना देखूँ, मेरे पास टाइम थोड़ा कम होगा, अगर ये टिकट दे देंगे तो मैं लाजमी देखूँगा, लाजमी जाऊँगा। आप लोग भी इनकी फिल्म तलाश ज़रूर देखिएगा, मुझे पोस्टर में और प्रोमो में ये बहुत अच्छी लग रही है, फिक्र ना करें, काफ कंगना से तो 1000 दर्जे बेहतर होगी। इसी के साथ हम शो यहीं ख़त्म करते हैं, मुझे और ये जो थे क्या नाम था, नुमान समी को इजाज़त दें, प्लीज़ आ जाए ना, खुदाफिज़ कर दें यार। अस्सलामु अलैकुम गाइस, आवर फिल्म तलाश इज़ कमिंग आउट ऑन 15th of November, प्लीज़ गो एंड वॉच इट, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग फिल्म विद अ वेरी गुड मैसेज, एंड प्लीज़ वॉच EPK विद शेख कासिम महमूद साहब। अच्छा, ये अगर आपको इंग्लिश नहीं समझ आ रही तो हम सब टाइटल नहीं दे सकते क्योंकि ना हमारे पास इतना बजट नहीं है। चले इसी शो को इधर ही ख़त्म करते हैं, दोबारा मुलाकात होगी, अल्लाह।